خان کیس کے حوالے سے آپ نے جانا اور اب بات کرتے ہیں سندھ گیمز کی میرپور خاص میں صوبائی وزیر کھیل ڈاکٹر محمد علی شاہ نے 15ویں سندھ گیمز کا افتتاح کر دیا اس رنگ رنگ تقریب کی کچھ جھلکیاں آپ کو بھی دکھاتے ہیں یہ رنگ بکھرے سندھ گیمز کی افتتاحی تقریب میں میرپور خاص کے گاما سٹیڈیم میں صوبائی وزیر کھیل ڈاکٹر محمد علی شاہ نے سندھ گیمز کا باقاعدہ افتتاح کیا سندھ کے مخصوص ثقافتی لباس پہنے طالبات نے لوک گیتوں پر شاندار پرفارمنس دے کر سما باندھ دیا میرپور خاص لوک گیتوں پر رقص ہی نہیں ہوا رنگا رنگ ٹیبلوز بھی پیش کیے گئے جنہیں شرکا نے بے حد سراہا ان کھیلوں میں شرکت کے لیے سندھ بھر سے کھلاڑی میرپور پہنچے ہیں سٹیڈیم میں آنے والے کھلاڑی خوشی سے ناچتے رہے پندرہویں سندھ گیمز میں 2000 کے قریب کھلاڑی اور آفیشلز شریک ہیں جو 48 مختلف کھیلوں میں ایک دوسرے کا سامنا کریں گے